بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ چیز تو اب طے ہو گئی کہ جو عمران خان ہیں وہ الیکشن نہیں لڑ سکیں گے، لاہور سے بھی اور میاں والی سے بھی ان کے جو کاغذات ہیں وہ مسترد ہو گئے، اسلام آباد میں بھی ان کو الیکشن لڑنے کی اجازت نہیں، اور لوگوں کو اجازت ملی ہے جس طرح یاسمین راشد ہے، عالیہ حمزہ ہیں اور پی ٹی آئی کے شہریار افریدی ہیں، ان کو اور یہ جو ایک اور آج کل وہ ایک نام نہاد ہیرو بنے ہوئے ہیں جن کا نام شیر افضل مروت ہے، اچھا انہوں نے خود کو خود ٹکٹ جاری کر لیا ہے، یہ بھی ایک بڑی جو بات ہے۔ اب اس میں ایک چیز جو آپ کے ساتھ ڈسکس کرنے کی ہے وہ یہ ہے، جو آپ کو بتانی ہے، جو خبر دینی ہے کہ ان کے اندر شدید اختلاف ہے، تقسیم ہے، تفریق ہے ٹکٹوں کی تقسیم کے حوالے سے، اور زیادہ تر ٹکٹ چونکہ وکلا کو دیے گئے تو وکلا بھی تقسیم ہو گئے، اور انہوں نے کہا کہ یہ دیکھیے جی کہ جو پارٹی ٹکٹ دیے گئے ہیں ان ٹکٹس کے حوالے سے جو قواعد و ضوابط اور جو شرائط اور جو میرٹ وہ جو تھا اس کی دھجیاں اڑائی گئیں، اور جو خاص طور پر انصاف لائرز فورم ہے، جو یوتھ ہے خیبر پختونخوا کا، انہوں نے ایک احتجاجی مارچ بھی کیا خیبر پختونخوا سے، پشاور سے شروع ہو کر اسلام آباد کا اس کا جو مرکزی دفتر ہے وہ یہاں پر آئے، اور انہوں نے کہا کہ وہ بیرسٹر گوہر سے ملنا چاہتے ہیں، لیکن بیرسٹر گوہر نے ان سے ملنے سے ہی انکار کر دیا، وہ مرکزی جو سیکرٹیریٹ تھا اس کے دفتر سے ہی وہ جو ہے وہ غائب ہو گئے، اس کی وجہ سے کافی صورتحال جو ہے وہ خراب ہو گئی۔ اب یہاں پہ جو معاملات ہیں وہ اس طرح ہے کہ جناب اگر یہ سچویشن نہیں چلتی اور یہ گاڑی چلتی ہوئی نظر نہیں آ رہی تحریک انصاف کی، تو شیر افضل مروت جن کو پارٹی ٹکٹ دینے کا ابھی کوئی فیصلہ نہیں ہوا کہ ان کو ٹکٹ دینا ہی نہیں دینا، لیکن اس بندے نے خود ہی قومی اسمبلی کے حلقے سے اپنے آپ کو ٹکٹ خود ہی جاری کر لیا، جی میں مجھے عمران خان نے کہا کہ تم الیکشن لڑو، اور وہ تو اس کے آپ کو پچھلے دنوں پتہ ہے کہ اس نے جو شیر جو بیرسٹر گوہر ہیں ان کے ساتھ ان کے مقابلے میں جو ہے وہ پریس کانفرنس وہ کرنا چاہتے تھے کہ وہ پریس کانفرنس ان کے مقابلے میں کرے، لیکن وہ نہیں کرنے دی گئی، وہ بعد میں پھر وہ چلے گئے، تو وہ لگے رہے خود ہی بھی خود بولنے کے لیے، تو یہ اور اس کے بعد پھر ایک بیان جاری ہوتا ہے جس میں انہوں نے کہا جی کہ جو بھی پی ٹی آئی کے طرف سے ترجمان کی طرف سے بیان جاری ہوگا وہی جو ہے وہ حقیقی بیان ہوگا، اور اس کے علاوہ کوئی اور اگر کوئی بات ہوتی ہے تو اس میں جو ہے وہ اس کے اوپر کسی قسم کا کوئی یقین بھی نہ کیا جائے اور اس کو مانا بھی نہ جائے۔ تو وہ جو انصاف لائر فورم ہے خیبر پختونخوا ان کے لوگ کہہ رہے ہیں، اور پھر ان کے جو رہنما ہیں جو قاضی انور سابق وہ سپریم کورٹ بار کے بھی رہے، وہ تحریک انصاف کا حصہ ہے، وہ پشاور بار میں بھی بڑا ان کا نام ہے، ان کی بھی ایک آڈیو لیک ہوئی ہے جس میں وہ انہوں نے الزام لگایا کہ بات کہی انہوں نے کہی کہ ان کا تو جو فون ہے وہ فون ہی جو ہے وہ نہیں اٹھایا جاتا، ان کے سے بات ہی نہیں کی جاتی، اور وہ جو بیرسٹر گوہر ہے وہ ان سے بات کرنا پسند نہیں کرتے، تو انہوں نے کہا کہ اگر یہ ہوا تو پھر ہم ملیں گے اس سے عمران خان سے جیل میں جا کر، اور پھر ان سے پارٹی ٹکٹوں کی تقسیم کے حوالے سے ہم جو ہے وہ بات کریں گے۔ تو اس طرح کی باتیں، اس طرح کی جو گفتگو جو ہے وہ ہو رہی، اور انہوں نے دوسری بات جو وہاں پہ جو کی ہے بڑی زبردست قسم کی، کہ انہوں نے کہا کہ اگر ہماری بات پھر نہیں سنی جاتی تو پھر ہم مل کر اپنا آئندہ کا لائحہ عمل بنائیں گے، تو یہ بھی ایک بندر باڑ کا سلسلہ جو ہے وہ جاری ہے۔ اچھا اس میں ایک اور بات ہے، انہوں نے کہا جی کہ خیبر پختونخوا کے اندر جو ٹکٹ تقسیم کیے گئے ہیں یا جو ٹکٹس یہاں پہ تقسیم کیے جا رہے ہیں اس میں مبینہ طور پر یہ الزام ہے وہ لگا رہے کہ 4 کروڑ روپیہ لیا گیا ہے، اب یہ کس نے لیا ہے، بیرسٹر گوہر نے لیا ہے، عمران نیازی کی ہدایات تھیں، کسی اور نے لیا ہے، یہ بھی ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے، لیکن یہ ایک الزام بہت بڑا سیریس قسم کا اور سنگین نوعیت کا الزام آ گیا کہ 4 کروڑ روپے کم از کم لے کر پارٹی ٹکٹ جو ہے وہ خیبر پختونخوا میں دیا جا رہا ہے، اور کہا جا رہا ہے کہ یہ جناب یہاں سے جو امیدوار جیت جائیں گے، اس کی بھی تحقیقات بہت ضروری ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ اس کے اوپر خان صاحب کے طرف بھی یہ بات پہنچی ہوگی، کیونکہ جب 2018 کا الیکشن ہوا تھا آپ کو یاد ہوگا بہت سی آڈیو لیک ہوئی تھی، جس کی ایک مثال ہے وہ اعجاز چودھری والی تھی کہ وہ جناب اتنے کروڑ روپے آپ پارٹی فنڈ میں جمع کرائیں، اتنے کروڑ آپ
خان صاحب کو دیں تو اس کے بعد آپ کو پارٹی ٹکٹ جو ہے وہ مل جائے گا، یا ضمنی انتخاب کے حوالے سے بھی کچھ آڈیوز وغیرہ آئی تھیں، تو وہ بھی ایک کہانی جو تھی وہ منظر عام پر جو ہے وہ آ چکی ہے۔ مطلب کہنے کا یہ ہے کہ یہ جو پارٹی ٹکٹوں کی تقسیم کے حوالے سے جو معاملات ہیں وہ اس کے اندر بھی گڑبڑ گٹولا جو ہے وہ ہوتا ہے، اور پی ٹی آئی کے اندر تو یہ خاص طور پر ہو رہا ہے۔ تو اس وجہ سے میں نے کہا کہ یہ چیزیں آپ کو بتانے کی ہیں، آپ کے نالج میں لانے کی ہے کہ یہ چل رہا ہے اور یہ بہت سیریس قسم کے سنگین نوعیت کے جو ہیں معاملات ہیں، کیونکہ پارٹی کی جب آپ کی مرکزی قیادت اندر ہے تو پھر ہر بندہ باہر لیڈر بنا پھرتا ہے۔ اب وہ سینئر قسم کے لوگ یا تو روپوش ہیں یا خود وہ جیل میں ہیں، تو لہٰذا جو وکلا ہیں انہوں نے جناب اپنے آپ کو پارٹی کا اس وقت وہ چہرہ شو کر رکھا ہے۔ اب تو وہ یہ بھی پوچھتے ہیں کہ یہ جی بیرسٹر گور کون ہے، اچانک یہ کہاں سے آ گیا اور کس طرح یہ عمران خان تک پہنچ گیا اور چیئرمین بن گیا، یہ بھی لوگ پوچھ رہے ہیں کہ اس کا بیک گراؤنڈ کیا ہے۔ چار چار دن کی بات ہے ہم اتنے سینئر لوگ بیٹھے ہیں، اب دیکھیں وہ حامد خان وہ بڑا سینئر اور بانی رہنماؤں میں سے ایک رہنما ہے، ٹھیک ہے۔ پھر وہ لوگ کہتے ہیں جی لطیف کھوسا صاحب آ کر بن گئے مامے چاچے، اور وہ جناب اپنے آپ کو کہتے ہیں جی عمران خان کے بعد اگر ہے تو میں کو، وہ کہتے ہیں جی جمعہ جمعہ آٹھ دن ہوئے ان کو آئے ہوئے اور انہوں نے آ کر جو ہے وہ پارٹی کو ہائی جیک کرنا شروع کر دیا اور